پچھلے 17 سال سے ایک میٹر نہیں بن سکا، آپ اس بات کا بھی اپلو کے 15 لاکھ کشمیری میر فری انگلینڈ میں رہتا ہے، 3 خرب روپے پاکستانی گٹو کے اندر پڑے ہیں، آر ایس سی کی چھکر میں ہمیں انگلینڈ کا کہانی دیتے نیشنل سروس سینٹر میں شکل تبدیل کر دیجیے، منصوبہ جس میں آپ کو اس بات کا بھی ادراک ہے کہ ہم کشمیری بیانیاں نہیں بنا سکے، کہ کشمیری چاہتا کیا ہے دنیا کے سامنے آپ پریزنٹ نہیں کر سکے، میں سے پہ انتظام کروں گا یا خوشبو ہے یہ لوگ پاک دینا دے نہ مجھے ملی، وہ چمن کس پردار تھا نہ تیرا ہوا نہ میرا ہوا، وہ خواب تھے جو میرے ذہن میں نہ میں کہہ سکا کہ نہ میں لکھ سکا، کہ زبان ملی تو کبھی ہوئی کہ کلا ملا تو پھنگا ہوا، کسی پر آپ کو بلاؤں گا کہ آپ کی تقریریں سنتا ہوں، میں خوابوں کا چھپا کروں کیا تم میرے خواب خریدو گے، کچھ خوابوں کے کچھ سستے بھی ہیں کچھ مہنگے ہیں کچھ سستے بھی ہیں، کچھ خواب میرے بیرونی کچھ بلندوں میں بھی بنتے ہیں، ان خوابوں میں کشمیر بھی ہے، مظلوموں کی کشمیر بھی ہے، سب خواب میرے بیرونی سب خواب میرے سب خواب میرے معمولی میرے خواب آزادی دے، میں آپ کی تانیوں میں اٹھ کے کھڑے ہو کے آپ کے موسم سچا کر دی لے جاتا نادو کی شکل میں خواب دے کے استعمال کرنا ہے جو تین دن میں لے لیا۔